बिहार में एनआरसी लागू नहीं करेंगे, नीतीश ने बीजेपी को जोरदार झटका दिया। बिहार की सियासत एक मर्तबा फिर गर्म हो गई है, क्योंकि बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार ने बयान दिया है कि वो बिहार में एनआरसी लागू नहीं करेंगे। एनआरसी और सीएए नीतीश के इक़्तिदार में साथी जमात बीजेपी का पसंदीदा मसला है। नीतीश का बयान उस वक्त आया है जब बीजेपी ये ऐलान कर चुकी है कि वो मगरबी बंगाल में एनआरसी लागू करेगी और उसको वो बड़ा इंतखाबी मसला बनाने जा रही है। मगरबी बंगाल की इंतखाबी तैयारियों के हिसाब से बीजेपी के लिए बड़ा झटका है। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि नीतीश कुमार ने ये बयान ऐसे ही नहीं दे दिया है, बल्कि वो बीजेपी के सख्त रवैये से परेशान हैं। असेंबली इंतखाबात में जनता दल यू की सीटें कम हो गईं और बीजेपी दूसरे नंबर की पार्टी बनकर सामने आई है। इसलिए बिहार हुकूमत में वजीर आला चाहे जनता दल यू के नीतीश कुमार हों, लेकिन बीजेपी का रवैया उस बड़े भाई वाला है जो अपनी मर्जी चलाता है। दरअसल नीतीश कुमार इस बात से भी नाराज हैं कि बीजेपी ने उसके अरुणाचल असेंबली के अरकान असेंबली को अपनी पार्टी में शामिल कर लिया है। इस बात को लेकर जनता दल यू में काफी नाराजगी है और वो सवाल कर रहे हैं कि बीजेपी उनकी इत्तेहादी पार्टी है या मुखालिफ पार्टी है। वाज़ेह रहे, जहां नीतीश ने पार्टी का नया सदर बना दिया है, वहीं बिहार में ये बातें भी खूब जोरों शोर से चल रही हैं कि बिहार की हुकूमत जल्द ही गिरने वाली है और तेजस्वी की क़यादत में नई हुकूमत तश्कील होने जा रही है। बंगाल में एमआईएम को लगा फिर झटका, लीडरान ने एक बार फिर थामा तृणमूल कांग्रेस का दामन। बंगाल में एक जानिब जहां आज बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा रियासत के दौरे पर हैं और इलेक्शन मुहिम में लोगों को पार्टी से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब तृणमूल कांग्रेस ने एमआईएम के लीडरान को पार्टी का परचम थमाते हुए एक बार फिर रियासत के मुस्लिम वोटों के बिखराव के अंदेशे को खारिज करते हुए पार्टी से मुसलमानों के मजबूत रिश्ते का दावा किया है, जबकि एमआईएम ने इसे पार्टी के खिलाफ साजिश बताई। ऑल इंडिया मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन मगरबी बंगाल यूनिट के कायम मुकाम सदर अब्दुल कलाम ने अपने साथियों के साथ आज तृणमूल कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। तृणमूल में शामिल होने के बाद अब्दुल कलाम ने कहा कि बंगाल के पुरअमन माहौल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, मजहब के नाम पर लोगों को तकसीम किया जा रहा है। इन हालात को महसूस करते हुए मैंने दीदी ममता बनर्जी को मजबूत करने का फैसला किया है। रियासती वजीर चंद्रिमा भट्टाचार्य की मौजूदगी में तृणमूल कांग्रेस में शामिल हुए अब्दुल कलाम ने कहा कि एमआईएम को बहुत पहले रियासत में सियासी तौर पर कदम जमाने की जरूरत थी। इलेक्शन से पहले ऐसी कोशिश सिर्फ वोट तकसीम करने के और कुछ नहीं। एमआईएम से तृणमूल कांग्रेस में आए अब्दुल कलाम ने मजीद कहा कि एमआईएम के लिए बंगाल इलेक्शन बेमानी है। वाज़ेह रहे कि इस साल बंगाल में असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं। गुज़िश्ता साल नवंबर में पहली बार एआईएमआईएम के लीडर अनवर पाशा अपने साथियों समेत तृणमूल में शामिल हुए थे। पार्टी के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी ने गुज़िश्ता हफ्ते रियासत का दौरा किया था और पार्टी रहनुमाओं से बातचीत की थी। वहीं बंगाल एमआईएम के कन्वीनर मोहम्मद जमीरुद्दीन ने कहा कि बंगाल में एमआईएम की कोई कमेटी नहीं है। अब्दुल कलाम पार्टी में किसी भी ओहदे पर नहीं थे, उनसे मुताल्लिक गलत दावे किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह के इक़दाम से पार्टी कमजोर नहीं होगी। बोस्निया की सरहद पर फंसे हजारों तारिकीन वतन को फौरी मदद की जरूरत है।
اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ شدید سردی کے اس موسم میں بوسنیا ہرزگووینا کی سرحد پر پھنسے ہزاروں تارکین وطن کو فوری مدد کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کے ایک اہلکار نے کہا ہے کہ بوسنیا کے شمالی قصبے بیہاک میں 2500 افراد یا تو کھلے آسمان کے نیچے یا ایسے خیموں میں رہنے پر مجبور ہیں جن میں گرم کرنے کا نظام موجود نہیں ہے۔ مقامی حکام ان مہاجرین کو یورپی یونین کی امداد سے بننے والے ریسیپشن سینٹر تک نہیں جانے دے رہے ہیں اور انہیں مجبور کر رہے ہیں کہ وہ اس عارضی پناہ گاہ میں واپس جائیں جس کو کورونا کی وبا کے شروع ہونے کے بعد قائم کیا گیا تھا۔ بوسنیا کی سرحد پر بے سر و سامانی کا شکار تارکین وطن میں سے بیشتر کا تعلق پاکستان اور افغانستان سے ہے۔ وہاں ایک تارکین وطن نے بتایا، یہاں بہت سردی ہے، بارش بھی ہو رہی ہے، موسم بہت ٹھنڈا ہے، ہم یہاں سو بھی نہیں سکتے۔ ایک ماہ قبل ان کی عارضی رہائش گاہیں آتش زدگی کی نذر ہو گئی تھیں۔ بوسنیا کی پولیس نے پناہ گزینوں پر ہی شبہ ظاہر کیا ہے کہ انہوں نے بطور احتجاج یہ آگ لگائی ہے۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف۔ سعودی عرب میں عوام کو ویکسین کا ٹیکہ لگائے جانے کا عمل 2 ہفتے قبل شروع ہو گیا۔ سعودی وزارت صحت نے مشورہ دیا کہ تمام شہری اور مقیم غیر ملکی فوری طور پر ویکسین لگوا لیں۔ یہ معاشرے کی صحت و سلامتی کے لیے بہت ضروری ہے۔ وزارت صحت کے ایک بیان کے مطابق سعودی عرب کورونا ویکسین کی سہولت فراہم کرنے والے ان ممالک میں سے ایک ہے جنہوں نے سب سے پہلے ویکسین لگائے جانے کا عمل شروع کیا۔ وزارت صحت کے مطابق اب تک 78,400 افراد کو ویکسین لگائی جا چکی ہے۔ ویکسین لینے والوں میں سعودی اور مقیم غیر ملکی دونوں شامل ہیں۔ ویکسین لگوانے کے لیے ہر شخص کو پہلے وزارت صحت کی سائٹ پر رجسٹر کرنا ہوتا ہے۔ یہ ویکسین ہر شخص کو مفت فراہم کی جا رہی ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العلی نے کہا کہ سعودی عرب میں کورونا کے مصدقہ کیسز میں 98% کمی واقع ہوئی ہے۔ ڈاکٹر العلی نے بتایا کہ سعودی عرب میں رہنے والے ایسے افراد جو ملک سے باہر سفر کا ارادہ رکھتے ہیں کو سفر سے قبل ویکسین لینے کا اہتمام ضرور کرنا چاہیے۔ انہوں نے بتایا کہ ویکسین کی 2 خوراک دی جاتی ہیں۔ 2 خوراک کے دیے جانے کے درمیان 19 دن کا وقفہ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر محمد العلی نے کہا کہ ایک خوراک کے بعد بے احتیاطی برتی گئی تو وائرس لگ سکتا ہے۔ پہلی خوراک اور دوسری خوراک کے وقفے کے دوران بھی SOPs کی پابندی ضروری ہوتی ہے۔ لاپرواہی کے نتیجے میں وائرس حملہ آور ہو سکتا ہے۔ ویکسین کی دونوں خوراک لینے کے بعد بھی لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے تاکہ وہ لوگ محفوظ رہ سکیں جنہوں نے ابھی تک ویکسین نہیں لگوائی ہے۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں ڈاکٹر سیف اللہ عابد کو سماعت فرمائیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، وسیلہ اردو کے حوالے سے شاہد بھائی کی محبت میں یہ غزل پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا۔ کیا چیز بنائی ہے خدا نے یہ بشر بھی، کیا چیز بنائی ہے خدا نے یہ بشر بھی، کچھ سامنے اس کے نہیں ہیں شمس و قمر بھی، کچھ سامنے اس کے نہیں ہیں شمس و قمر بھی، آخر کے ہوئی خشک میری دیدہ تر بھی، آخر کے ہوئی خشک میری دیدہ تر بھی، بیٹھا ہوں اس امید پہ وہ دیکھے ادھر بھی، اور تم سخت کلامی سے کبھی پیش نہ آنا، تم سخت کلامی سے کبھی پیش نہ آنا، انسان کے پہلو میں ہے ایک شیشے کا گھر بھی، کیا چیز بنائی ہے خدا نے یہ بشر بھی، اپنا لے جسے چاہے یہ انسان کو حق ہے، اپنا لے جسے چاہے یہ انسان کو حق ہے، اللہ نے رکھے ہیں یہاں خیر بھی شر بھی، کیا چیز بنائی ہے خدا نے یہ بشر بھی۔ اور ایک شعر خاص طور سے پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیے گا۔
دنیا تو سرائے ہے یہاں ہم ہیں مسافر، دنیا تو سرائے ہے یہاں ہم ہیں مسافر، اچھا ہے کہ باندھیں رہیں اب رخت سفر بھی، اچھا ہے کہ باندھے رہیں اب رخت سفر بھی۔ اور مقطع کا شعر پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیے گا۔ دشمن سے کہو مجھ کو وہ کمزور نہ سمجھے، دشمن سے کہو مجھ کو وہ کمزور نہ سمجھے، عابد ہے میرے ہاتھ میں فطرت کا ہنر بھی، عابد ہے میرے ہاتھ میں فطرت کا ہنر بھی، کیا چیز بنائی ہے خدا نے یہ بشر بھی، کچھ سامنے اس کے نہیں ہیں شمس و قمر بھی، کیا چیز بنائی ہے خدا نے یہ بشر بھی۔